अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम कुरैशी। सानिया सियालकोट के हवाले से मैंने अपने आखिरी व्लॉग के इख्तितामी जुमलों में वज़ीर आज़म पाकिस्तान से दरख्वास्त की थी कि मुजरिमों को करार वाकई सज़ा दी जाए और इंसाफ किया जाए परियांथा कुमारा के साथ। मैंने क्या कहा था वो ज़रा आप सुन लीजिए। वज़ीर आज़म साहब, ये आपके पास आखिरी मौका है। अगर इस मौके से भी आपने फ़ायदा नहीं उठाया और अगर आपने कुछ करके नहीं दिखाया तो फिर मुझे नहीं लगता कि लोग आप पे ज़रा भी एतबार करने पे राज़ी होंगे। इस वाक़े में मुजरिमों को कैफर किरदार तक पहुंचाने का आपने खुद अपने ज़िम्मे लिया है। ये चीज़ आपने खुद जिम्मेदारी उठाई है, आपने इस कौम को ज़बान दी है। मुझे यकीन है कि आप अपनी ज़बान का पास रखेंगे। इस हवाले से हमारे पास दो खबरें हैं और दोनों बड़ी ही खुश आइन खबरें हैं। ये खबरें पाकिस्तान को बदल देने वाली खबरें हैं जिसका हम 70-72 साल से इंतज़ार कर रहे थे। ये वो खबरें हैं। ये वो खबर है जिसकी शिकायत हम बार बार वज़ीर आज़म से करते रहे कि रियासत को कमज़ोर नहीं होना चाहिए, रियासत को मजबूत फुटेज पे लोगों की हिफाजत करनी चाहिए। एक एक शहरी की जिम्मेदारी रियासत की है। और इस खबर में वज़ीर आज़म ने जो कुछ भी कहा है, जो भी तकरीर की वज़ीर आज़म ने कल वज़ीर आज़म हाउस में, और वो उस तकरीब से खिताब कर रहे थे जो उन्होंने मलिक अदनान के एजाज़ में मुनक्किद की थी। मलिक अदनान वही बहादुर इंसान हैं जिसने परियांथा कुमारा को इस सारे वाक़े में बचाने की भरपूर कोशिश की थी। वज़ीर आज़म ने उसे तौसीफ़ी सनद भी अता की। दूसरी खबर यह है कि पहली बार ऐसा हुआ कि पाकिस्तान के नुमाया उलमाए दीन एक जगह जमा हुए और उन्होंने खुल के इस वाक़े की मजम्मत की है। और न सिर्फ मजम्मत की बल्कि जुमे को यौम मजम्मत करार दिया है कि जुमे को इस वाक़े के ख़िलाफ़ यौम मजम्मत मनाया जाएगा। ये पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि उलमाए दीन ने एक प्लेटफॉर्म से एक मजहबी वाक़े के ख़िलाफ़, जो बज़ाहिर मजहबी लगता है लेकिन हकीकत ये है कि उसका हमारे प्यारे मजहब से तो दूर का भी वास्ता नहीं था। वज़ीर आज़म ने जो कुछ भी कहा है वो बहुत तारीख़ी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि उस तकरीर के कुछ इक़्तिबासात आपको सुना दूँ। हो सकता है आप में से कुछ अफराद की नज़र से वो जुमले न गुज़रे हों। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि सियालकोट में मज़हब के नाम पर जुल्म करने वालों को नहीं छोड़ेंगे। आइंदा ऐसा कोई वाक़या नहीं होने दिया जाएगा। ख़ुद को आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित करने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर चलना होगा। यहाँ इस्लाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर लोगों को जलाया और मारा जा रहा है। तौहीन का इल्ज़ाम लगाकर लोगों को निशाना बनाया जाता है, उन्हें बग़ैर मुकदमा चलाए जेल भेज दिया जाता है। कोई वकील मुलजिम का केस लड़ने पर तैयार नहीं होता, जज भी मुकदमा सुनने से गुरेज करते हैं। दुनिया के किसी माशरे में ऐसा नहीं होता कि इल्ज़ाम लगाने वाले खुद ही जज बनकर फैसला करें। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने आजहानी परियांथा कुमारा की याद में मंगल को वज़ीर आज़म हाउस में मुनक्किदा ताज़ियती रेफरेंस और परियांथा कुमारा की जान बचाने के लिए जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा करने वाले मलिक अदनान को तौसीफ़ी सनद अता करने की तकरीब से खिताब करते हुए किया। इमरान खान ने मलिक अदनान को सनद एजाज़ भी अता की। वज़ीर आज़म ने कहा कि मैंने फ़ैसला किया है कि अब से जिन्होंने दीन को इस्तेमाल किया, ख़ास तौर पर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर जुल्म किया, उनको नहीं छोड़ना। जब तक जिंदा हूँ सानिया सियालकोट जैसा वाक़ा दोबारा नहीं होने दूंगा। मलिक अदनान इस हुजूम में एक ऐसा शख्स था जो राह हक़ पर और हैवानों के सामने खड़ा था। मुझे उम्मीद है कि नौजवानों को अपना रोल मॉडल बनाएंगे। इखलाकी ताकत जिस्मानी क़ुव्वत से ज़्यादा ताकतवर होती है। वज़ीर आज़म ने कहा कि जिस तरह सानिया APS के बाद पूरी कौम मुत्तहिद हो गई,
اسی طرح سیالکوٹ کے واقعے کے بعد آج سارے پاکستان نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے ملک میں آئندہ سانحہ سیالکوٹ جیسا واقعہ نہیں ہونے دینا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پوری پاکستانی قوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرتی ہے اور اس کے اظہار کا طریقہ یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ کچھ اور ہے لیکن قوم کسی اور طرف جا رہی ہے۔ اس طرح کی حرکتوں سے لوگ اسلام سے دور ہو جاتے ہیں اور ملک کا نام بدنام ہو جاتا ہے۔ ناظرین، یہ وہ تاریخی الفاظ ہیں جو وزیر اعظم نے ادا کیے ہیں۔ ہم وزیر اعظم سے اسی چیز کی توقع کر رہے تھے کہ ریاست ایسے جتھوں کے خلاف کارروائی کرے گی اور قانون کو پریویل کیا جائے گا۔ تو دوسری طرف محترم مفتی تقی عثمانی صاحب جیسی جیہ شخصیات نے بھی ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر اس واقعے کی مذمت کی ہے۔ علماء دین نے بھی ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا ہے اور یہ اعلامیہ بھی اس کے بھی کچھ جملے پڑھ کر آپ کو سنا دیتا ہوں۔ مشترکہ اعلامیہ اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ڈاکٹر قبلہ ایاز نے پڑھ کر سنایا۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ سیالکوٹ کا حالیہ سانحہ ایک المیہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان سمیت دنیا بھر میں غم و غصہ پھیل گیا ہے۔ ہجوم کی صورت میں بے رحمانہ انداز میں ایک انسان کو مارا پیٹا گیا اور بالآخر موت کے گھاٹ اتار کر اس کی لاش جلائی گئی۔ ماورائے عدالت قتل کا یہ ایک بھیانک اور خوفناک واقعہ ہے۔ بغیر ثبوت کے توہین مذہب کا الزام لگانا غیر شرعی ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ یہ پوری صورتحال قرآن و سنت، آئین، اسلامی جمہوریہ پاکستان اور ملک میں رائج جرم و سزا کے قوانین کے سراسر خلاف ہے۔ ان کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین سمیت پاکستان بھر کے مستند علماء نے بھرپور طریقے سے اس کی مذمت کی ہے۔ عاقبت نااندیش عناصر کا یہ اقدام ملک و قوم، اسلام اور مسلمانوں کی سبکی کا باعث بنا ہے۔ علاوہ ازیں پیغام پاکستان کی قومی دستاویز جس میں ایسے ہر قسم کے مسلح اقدام کی نفی کی گئی ہے، یہ اقدام اس سے سراسر انحراف ہے۔ پیغام پاکستان کو پاکستان کے تمام مکاتب فرقے، علماء کرام اور مدارس بورڈز کی تائید حاصل ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ ان شر پسند افراد کے خلاف رائج ملکی قوانین کے مطابق سخت سے سخت قانونی اقدامات کیے جائیں۔ اس تکلیف دہ واقعے میں امید کی ایک کرن یہ تھی کہ نوجوان ملک عدنان نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر قتل ہونے والے بے گناہ شخص کو بچانے کی بھرپور کوشش کی۔ اس نوجوان کا یہ اقدام قابل تحسین بھی ہے اور قابل تقلید بھی۔ وزیر اعظم پاکستان نے اس نوجوان کی حوصلہ افزائی کے لیے تمغہ شجاعت دینے کا اعلان کر کے ایک بہت مستحسن اقدام کیا ہے۔ آج کا نمائندہ اجلاس قرار دیتا ہے کہ اسلام میں تشدد اور انتہا پسندی کی کوئی جگہ نہیں، لہٰذا علماء کرام اعتدال پسندی کو فروغ دیں، انتہا پسندی کو روکنے کے لیے معاشرے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں تاکہ ملک پاکستان امن اور آشتی کا گہوارہ بن جائے۔ جمعے کو یوم مذمت منانا ہوگا۔ ناظرین، حکومت اور تمام علماء دین، تمام مذہبی جماعتیں ایک ہی پیج پر ہیں، اور اگر ریاست کا یہی رد عمل آج سے چند سال پہلے ایسا ہوتا تو شاید بہت سے بے گناہ لوگ موت کے گھاٹ اترنے سے بچ جاتے، جن پر توہین رسالت کے بعض معاملات میں، بعض کیسز میں لوگوں پر جھوٹے الزامات بھی لگائے گئے اور ان کے ساتھ زیادتی کی گئی۔ لیکن ریاست نے کبھی مضبوطی سے ایسے عناصر سے نمٹنے کی کوشش نہیں کی، اور پہلے علماء دین کا اس طرح تعاون بھی حکومت کو حاصل نہیں تھا۔ اس دفعہ جیسے میں نے عرض کیا تھا اپنے ویلاگ میں کہ وزیر اعظم صاحب کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ اگر چاہیں تو اس چیز کو روک سکتے ہیں۔ دیکھیے، یہ واقعات پہلے مذہب کے نام پہ ہوئے اور لوگوں کو سزا نہیں دی گئی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پورے ملک کے عوام اب یہ سمجھنے لگے ہیں کہ اس طرح ہجوم کی شکل میں جسے چاہے
قتل کر دیا جائے سزا کسی کو نہیں ملنے والی۔ یہی وجہ ہے کہ آئے دن آپ دیکھتے ہیں کہ چور، ڈاکو، جیب کترا کوئی بھی پکڑا جائے، لوگ ہجوم کی شکل میں جمع ہو جاتے ہیں اور وہیں اپنی عدالتیں قائم کرنے لگتے ہیں۔ اس رجحان کو بہت سختی سے روکنے کی ضرورت تھی، جو کم از کم پاکستان کے وزیر اعظم کے بیان سے بالکل واضح ہے کہ انشاءاللہ آئندہ اس قسم کے واقعات نہیں ہوں گے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔